बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम गिलगित बल्तिस्तान। खुशामदीद गिलगित बल्तिस्तान। आज का ये प्रोग्राम एक नए अंदाज में होने वाला है, क्यों गुलरो? ऐसा ही है। गिलगित बल्तिस्तान, आज हम फिर से हाजिर हैं आपके प्रोग्राम अक्सर गिलगित बल्तिस्तान में नए मेहमानों के साथ। बिल्कुल, मैं हूँ आपकी होस्ट नौशाबा। मैं हूँ आपकी होस्ट गुरुह करीम। आज हमने सोचा है कि हम प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे कुछ अपने बचपन की बातों से। चूँकि हम गिलगित बल्तिस्तान से हमारा ताल्लुक़ है तो जाहिर सी बात है हम वहाँ जाते हैं और हम वहाँ रहे हैं। तो अगर हम गुलरुख गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो कहाँ कहाँ आप गई हैं? बचपन में कोई ऐसा इवेंट आता था कि छुट्टियों पे या फिर अगर सैटरडे संडे की स्कूल की छुट्टियाँ हों या वेकेशंस हों तो उसमें कहीं घूमने के लिए जाएं? अब मैं कौन सा किस्सा आपको बता दूं? वहाँ पे तो बहुत सारे किस्से होते हैं छुट्टियों में। चूँकि गिलगित बल्तिस्तान सियाहत के लिए और जिस तरह की वहाँ पे खूबसूरती पाई जाती है तो उस लिहाज से जो है सबसे खूबसूरत जगह जो है हमारे देखने वालों को उस जगह के बारे में बताएं। मैं गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं हुंजा से ताल्लुक़ रखती हूँ। क्या था, जब हम वहाँ पे स्कूल जाते थे तो वहाँ पे गर्मियों में टूरिस्ट का फ़्लो ज़्यादा होता है ना, तो जब भी कोई चाइनीज़ या फिर अंग्रेज़ आए हमारे स्कूल की तरफ तो हम उनकी तरफ भागते थे। भाग के क्या कहते थे, वन पेन प्लीज़, वन पिक्चर प्लीज़, क्योंकि ना हम उनकी तरफ भागते थे। फिर वो भी आके हमसे अच्छी तरीके से मिल के फिर हम मजाक करके फिर उसके बाद अब हमें तब इंग्लिश इतना आता नहीं था ना, अब क्या करें, फिर आके या फिर अपने से कुछ चॉकलेट देते थे या फिर एक पिक्चर निकाल के फिर जाते थे। फिर हम भी इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे किस्से होते थे वहाँ पे गिलगित में, हुंजा में। एक्चुअली आप वहाँ पे ये था ना, हुंजुलो करीमाबादलो तो मी अमितान स्कूल बिलूम के हसगावा इंच पंजोट कुछ, तो हसगावा जो है वो चाइनीज़ स्कूल है ना, तो वहाँ पर बहुत सारे वो आते थे, चाइनीज़ आते थे। तो वहाँ पर जब भी चाइनीज़ आते थे तो वहाँ पे फेस्टिवल ज़्यादा होते थे, प्रोग्राम्स ज़्यादा होते थे, तो हम उनकी तरफ भागते थे। वन पेन प्लीज़, आई लव यू, वन पिक्चर प्लीज़ के ऐसे बहुत सारे यादें वहाँ के। अब मैं कुछ आप भी बता देना, अब मैं कितना बता दूँ आपको। खैर, जहाँ तक गिलगित बल्तिस्तान की मैं बात करूँ तो समझे कि मैं खुद जो है एक सियाहत के तौर पर ही जाती थी, क्योंकि कराची में मैं रही थी। तो महीने में से वो जब जून जुलाई आता था तो तब हम जाते थे। तो जाकर जो है मैं कहीं घूमने जाने के बाद मैं क्या करूं, क्योंकि हम जब ऐसा होता है कि गिलगित का जो एक बोर्ड आता है, हम जैसे उसको क्रॉस करते हैं तो क्रॉस करने के बाद जब वो पहाड़, वो यहाँ तक कि वहाँ की जो खुशबू होती है उस खुशबू का भी जो है अपना एक मज़ा होता है। क्यों गुलरुख? ऐसा ही है। ऐसा है ना कि गर्मियों में वहाँ पे प्रोग्राम्स ज़्यादा होते हैं, इवेंट्स ज़्यादा होते हैं, वहाँ पे फेस्टिवल्स, मुख्तलिफ टाइप के फेस्टिवल्स होते हैं। फिर वहाँ पे जो हम कहते हैं ना, तमाशा बिलूम इतदिशलो तुम एलाइनी मन प्रोग्राम गने तेजात का सिसदू मन तेजात का गिरात मन इसे एक स्टॉल इन दिलिन बिचुम से, ऐसे बहुत सारे वहाँ पे गर्मियों में इवेंट्स, एक्टिविटीज़ वगैरह हम करते हैं, तो बहुत मज़ा आता है। इसी वजह से टूरिस्ट जो है वो ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं हमारे गिलगित बल्तिस्तान की तरफ। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि वहाँ की जिस तरह के खूबसूरत पहाड़ हैं और जिस तरह के वहाँ के लोग खूबसूरत हैं, जिस तरह के मेहमान नवाज वहाँ के लोग हैं, हम जब भी कराची से जाएं तो वहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले अपने रिश्तेदारों से मिलके और उसके बाद फिर सबसे पहला हमारा होता था कि हमने जो है हाइकिंग के लिए जाना है। हाइकिंग के लिए सारे कजन साथ में जाएंगे। वहाँ पर अपने बैग्स में जो है सामान भरकर खाने की छोटी छोटी, मोस्ट इम्पोर्टेंट जो चीज था हाइकिंग का वो फिटी था। बिल्कुल फिटी जो है हमारे बैग में होता था, और फिटी के साथ जो है साथ में कोई मैगी शेगी रख ली, हल्का सा छोटी सी डेगची रख ली जिसमें जो है हम वहाँ पर पानी को लेकर कुछ ना कुछ बनाएंगे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। और मेरे ख्याल से हर जो है गिलगिती जब अपने इलाके जाता है तो हाइकिंग के लिए लाजमी जाता है, और हाइकिंग पे जाने के बाद जो है फिर वहाँ की जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं सारे कजन्स मिलकर या सारे दोस्त मिलकर जो है हाइकिंग पे जाएं, और ऊपर जाने के बाद जो है फिर वहाँ कुछ टाइम का स्टे भी, तो ये बहुत ज़्यादा जो है मज़े की चीज़ होती थी। और ऊपर से नौशाबा, आपको पता है वो कहते हैं ना कि बटर इन टाइम है,
basen arnimenin baterin gitrabanna ito lukbut mazar romele bes uyon shidar kan numanin uy muy mo basen arnonin itales rudak no tanin fir zum baterin gias etukbut mazar rom fir etmal humolin thame time humol thame gan nime nichabam jet awar nichab mi basen bud bizub to humol thame gan nichabam to ele tilid me gorkas et kahan alagi mazan bilaile. बिल्कुल जो है जिस तरह से गुलरुख ने कहा तो गुलरुख ने जो है खुबानी की बात की है तो खुबानी खुबानी की को बात। शिना में फटोर बोलते हैं। तो जहाँ तक ये बात करी थी तो खुबानी जो है वहाँ पर सुखाई जाती है और उससे बहुत टूरिस्ट आकर ख़रीदते भी हैं और जिसकी वजह से जो है ये भी एक हमारे लिए जो है एक तरह से पैसे आने का इकनॉमी बढ़ने का जो है एक तरीका बन रहा है क्योंकि इसी तरह से ट्रेडिंग और जो है इन चीज़ों से ही हम कामयाब हो सकते हैं। तो यही कुछ चीज़ें हैं और जिस तरह से अगर मैं भी बात करूँ तो फटोर साथी ना दो बदमी छुरे मतलब वो खुबानी के साथ दो बदम टेस्ट जो आता है ना क्या बताऊं तो उनका जो है उस चीज़ का अपना ही टेस्ट होता है और जो है कहाँ पिज़्ज़ा बर्गर और कहाँ ये नेचुरल चीज़ें जो आपकी हेल्थ को इतना ज़्यादा जो है मजबूत करें आपको इतना मजबूत करें क्योंकि और कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग होते हैं उनकी उम्र बहुत ज़्यादा बड़ी है और वो सिर्फ इसी वजह से है क्योंकि वहाँ के लोगों की जो है खुराक बहुत अच्छी है। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। लग रहा है कि गुलरुख कॉलर की ज़रा आवाज़ स्लो है या पता नहीं क्या मसला है लेकिन अगर हम हमारी बातों को आगे बढ़ाएं तो गुलरुख कौन सी ऐसी जगह थी जहां आपको बचपन में जाना बहुत अच्छा लगता है घूमने के लिए कजन्स के साथ या घर वालों के साथ मम्मी अब्बू के साथ? मुझे अक्सर हाइकिंग्स बहुत पसंद है। हाइकिंग्स पसंद थी? अच्छा खैर मुझे जो है फंडर जाने का जो है मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। मैं नहीं गई हूँ पर मुझे जाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। बाकी जहाँ तक अगर मैं हुंजा के फोर्ट्स की बात करूँ तो अल्तित फोर्ट, बल्तित फोर्ट, गनिश में एक फोर्ट है वो, फिर इसी तरह स्कर्दो की अगर हम बात करें तो देवसाई है और स्कर्दो में जिस तरह की खूबसूरती है शिगर फोर्ट वो तो हम भूल ही गए थे। बिल्कुल बिल्कुल वहाँ की जो खूबसूरती है उसकी तरफ जिस तरह से लोग राग़िब हो रहे हैं लोगों की सिर्फ मैं क्या बात करूँ मैं खुद इस तरह से जो है मुझे नेचर बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे घूमना बहुत ज़्यादा पसंद है और गुलरुख मुझे जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि मैं ख़ासकर मुझे हिस्टोरिकल चीज़ ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मुझे फोर्ट और जो है पुरानी जो चीज़ें होती हैं इनफैक्ट अगर वो पुराने यूनिक पत्थर और इस तरह की चीज़ें रखी हुई हों तो मैं उनकी तरफ भी ज़्यादा अट्रैक्ट होती हूँ। अभी तो सर्दियाँ हैं वहाँ पे आइस स्केटिंग के वो टूर्नामेंट्स वगैरह स्टार्ट हो चुके होंगे कितना मज़ा कर रहे होंगे वहाँ पे जो बैठे हुए हैं जो आइस स्केटिंग कर रहे हैं इस टाइम पे मुझे बहुत याद आ रही है वैसे आइस स्केटिंग की आइस हॉकी कर रहे हैं इस टाइम क्योंकि आइस हॉकी के वहाँ पे मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स होते हैं एक्टिविटीज़ करवाते हैं वहाँ के जो स्पोर्ट्स बोर्ड्स हैं वहाँ के जो जिसकी स्कार्फ एक इदारा है जहाँ पे ये सब चीज़ें करवाते हैं। अल्तित में जो हमेशा होता है हुंजा में हर साल वहाँ पे इवेंट मनाया जाता है आइस स्केटिंग के बारे में आइस हॉकी के लिए वहाँ पे बस सर्दियों में भी अच्छे खासे इवेंट्स होते हैं। बिल्कुल गिलगित के जो है बहुत से इलाकों में इस तरह के स्पोर्ट्स के इवेंट होते हैं और जिस तरह से मैं बात करूं तो शंदूर में लास्ट टाइम जो है एक इवेंट हुआ था और वहाँ पर जो है इसी तरह हमारे जो है गिलगित बल्तिस्तान की जो यूथ है जो हमारे यंगस्टर्स हैं वो स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा आगे हैं और अगर हम जहाँ तक अपने नेशनल गेम्स की बात करें हम इंटरनेशनल गेम्स की बात करें तो मोस्ट ऑफ द अवार्ड्स जो है आजकल गिलगित बल्तिस्तान के लोग ही ला रहे हैं और जहाँ भी अगर हम किसी भी गेम में देखें किसी भी गेम में वो दुनिया का कोई भी गेम हो आप उस गेम में अगर प्लेयर्स के नाम पूछें तो उनमें से आपको 2 या 3 गिलगित बल्तिस्तान के लाजमी मिलेंगे इट्स कंफर्म। तो ये खूबसूरती है हमारी और जो है कि हम हर हुनर के जो है बादशाह हैं हर हुनर के हम मालिक हैं और इसलिए जो है ये हमारी कामयाबी है। अरे हम तो पोलो के बारे में तो भूल ही गए वो भी बहुत अच्छा खासा गेम है वहाँ पे। पोलो बिल्कुल गुलरुख पोलो तो एक हमारा हिस्सा बन चुका है और वो हमारे हिस्ट्री से जुड़ा भी हुआ है बिल्कुल और जो है यही हिस्ट्री जो है हमें गिलगित बल्तिस्तान की आप लोगों को बतानी है सियाहत के बारे में हम बताएंगे। वेलकम बैक गिलगित बल्तिस्तान। ब्रेक से पहले गुलरुख और मैंने अपने कुछ बचपन की बातें की गिलगित बल्तिस्तान की सियाहत की बातें की
اب جو ہے ہمارے شو میں جو گیسٹ آئے ہوئے ہیں ذرا ہم ان سے بھی پوچھ لیں ان کے بچپن کے بارے میں. کیوں؟ بالکل ہم ان سے ان کے بچپن کے بارے میں پوچھیں گے, لیکن اس سے پہلے اگر میں ان کا تعارف کرواؤں تو سب سے پہلے ہمارے ساتھ یہاں گیسٹ موجود ہیں راجہ ناصر علی خان. یہ منسٹر فار پاور اینڈ ڈیولپمنٹ ہیں اور انہوں نے ہاف ایئر جو ہے اپنا ٹورزم سے ریلیٹڈ انہوں نے کام کیا ہے, لیکن اب جو ہے پاور اینڈ ڈیولپمنٹ کا کام یہ سنبھال رہے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. راجہ ناصر کی طرف سے آپ کو اور آج اس شو کو دیکھنے والوں کو گلگت بلتستان کے باسیوں کی طرف سے, برف کے چادر اڑے ہوئے برفیلے پہاڑوں کی طرف سے اور اونچے ریگستانوں کی طرف سے السلام علیکم. بہت شکریہ. اور میں منظور صاحب کی طرف سے ہمارے ساتھ دوسرے گیسٹ یہاں جو موجود ہیں, چونکہ گلگت بلتستان جو ہے موسیقی میں جو ہے ہر طرح سے ہر فن مولا تو ہے ہی گلگت بلتستان, تو یہاں موسیقی کے ہمارے یہاں پہ گیسٹ موجود ہیں. ان کا نام ہے منظور بلتستانی. تو یہ ہمارے گیسٹ یہاں موجود ہے. یہ میوزیشین بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ ولاگنگ بھی کرتے ہیں, تو آپ جو ہے سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں ان کو فالو بھی کر سکتے ہیں اور آپ وہاں ان کو دیکھ بھی سکتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اور ہمارے راجہ صاحب نے خود کہہ دیا کہ گلگت بلتستان والوں کی طرف سے جنا سلام, تو ہماری طرف سے بھی آپ لوگ ہمیں یہاں پہ دعوت دی تو ہم آئے اور ہم بڑے انجوائے کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آگے اور بھی ہم انجوائے کریں گے. تو ہم جو ہے آپ سے اگر آج کی باتیں شروع کریں تو چونکہ بریک سے پہلے گلرخ اور میں ہمارے بچپن کی باتیں کر رہے تھے, آپ نے دیکھا ہوگا, تو ہم چاہ رہے تھے کہ چونکہ آپ بھی گلگت بلتستان کے ہیں, وہاں کی خوبصورتی کے بارے میں ہم سے زیادہ آپ جانتے ہوں گے, تو آپ جب بچپن میں تھے تو آپ کو کون سی جگہ بہت اچھی لگتی تھی جانے کے لیے؟ آپ شرارتی بچے تھے, شریف بچے تھے؟ جی دیکھیں جی, بچپن ہر کسی کا بہت ہی خوبصورت گزرتا ہے. ان کے بہت سارے لمحات, بہت ساری یادیں بچپن سے جڑی ہوئی تھی, وہ پورے زندگی میں ان کی آنکھوں کے سامنے رہتا ہے. بالکل تھوڑا بہت شرارتی بھی تھا کلاس میں, اور اس کے بعد جو بچپن سے ہی ٹی وی اسٹیج شوز, ریڈیو پہ چاند ستارہ پروگرام ہوتا تھا, اس پہ بھی کافی پارٹیسپیشن رہی. اور میرے ساتھ میرے نانا کا بڑا بیک اس پہ سپورٹ تھا ہمیشہ سے. وہ ایک اچھے شاعر بھی تھے, گلگت بلتستان کے ڈرامہ نویس بھی تھے اور بہت اچھے فنکار تھے. اس کی وجہ سے ہمیں کافی ہمت ملا, کافی شوز ہم نے بچپن سے لے کر اب تک, چاہے موسیقی سے ریلیٹڈ ہو یا ڈراموں سے یا اسٹیج شو سے, تو ہر وقت ہم نے پارٹیسپیشن کی گلگت بلتستان کی طرف سے. گلگت بلتستان کا جو کلچر ہے انتہائی خوبصورت اور پرامن اور مہذب کلچر ہے, جو کہ پوری دنیا میں جانا جاتا ہے. ہم نے جہاں پہ بھی ہم رہے ہیں, گلف کے اندر ہو یا یورپ میں ہو یا امریکہ میں بھی, ہمیشہ سے ہم نے اپنے کلچر کے اٹریکشنز کی وجہ سے گلگت بلتستان کو ہمیشہ سے اٹریکٹ کیا. لوگوں نے کافی اپریشیٹ کی, اور یہ سب کچھ جو پرورش کا حصہ رہا ہے وہ بچپن کی ہے. سب کچھ بچپن سے ہم سیکھتے آ رہے ہیں, جو ہمارے اپنے باپ داداؤں کی طرف سے اور ماں باپ کی طرف سے جو تہذیب, جس کی وجہ سے آج گلگت بلتستان جانا جاتا ہے, جو کہ آپ بتا رہے تھے خوبصورت اخلاق کے لوگ ہیں وہاں پہ, ہاسپٹیلٹی میں بہت ہی فیمس لوگ ہیں. وہ یہی ہے کہ ہم اپنے بچپن, اپنے ماں باپ, اپنے رسم و رواج, اپنے تہذیب تمدن کو فالو کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی خوبصورت مہذب اور انتہائی تہذیب سے بھرے ہوئے گلگت بلتستان لوگوں کا گھر ہے. تو ہمیشہ سے اسی چیز کو ہم پوری دنیا میں پروموٹ بھی کرتے ہیں, اور آج اس پہ ہم مشہور بھی ہیں. بالکل جو ہے آپ نے بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے اپنی تعریف تو کی ہی, لیکن اپنی تعریف کے ساتھ ہم نے جس طرح سے خود کو لنک کر کے گلگت بلتستان کی تعریف کی, وہ بہت زیادہ خوبصورت تھا. بالکل ایسا ہی ہے کہ گلگت بلتستان میں جس طرح سے جو ہے ہمارے والدین ہمیں سکھاتے ہیں کہ کس طرح سے ہمیں دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ, خوش سلوک کے ساتھ جو ہے ہمیں ان کے ساتھ ملنا ہے, ان سے بات کرنا ہے. تو بالکل, اور یہ جو ہے آپ جس طرح اس مقام پہ پہنچے ہیں, تو یہ ظاہر ہے کہ آپ کے ماں باپ کی محنت ہے, اور ظاہر ہے آپ کی ہی محنت جی, ہے. ان کے پرورش اور ان کی محنت اور ان کی سب کچھ ان کی عطا ہے. لیکن کیونکہ ہم دیکھیں اپنے آپ کو اسلام مسلم جب ہم کہلاتے ہیں پوری دنیا میں, دیکھیں اسلام ہمیشہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی بنیاد رکھی, دو چیز ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ تھا, ایک اخلاق اور ایک انسانیت. جس بیس پر اسلام شروع ہوا, تو ہم ایز اے مسلم ایک اچھا انسان ہونے کی ضرورت ہے سب سے پہلے, اس کے بعد اپنے آپ کو اسلام اور مسلمان کہلا سکتے ہیں. تو یہی چیزیں اگر ہم ہر پاکستانی اپنے ذہن میں رکھیں, ایک اچھا انسان ہونے کی ایک کوشش کریں, تو ہم پوری دنیا کے لیے صرف گلگت بلتستان ہی نہیں بلکہ پورا پاکستان بھی ایک آئیڈیل ایک صوبہ اور علاقہ بن سکتا ہے, لوگ اٹریکٹ کر سکتے ہیں.
بالکل آپ نے بہت خوبصورت بات کی. اگر اچھی طرح سے کام ہو, اگر جس طرح سے جو ہے کام ہونا چاہیے, اگر اس طرح سے کام ہو تو پھر سیاحت اور زیادہ بڑھ سکتی ہے. چلیں آپ نے جو ہے سیاحت کا ایک ٹاپک چھیڑا ہے, تو ہم اسی ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے. کیوں گلرو؟ ایسا ہی ہے, سیاحت کی اگر ہم بات کریں تو گلگت بلتستان کی طرف گرمیوں میں, سردیوں میں بہت سارے ملکوں سے ٹورسٹ جو ہے رخ کرتے ہیں گلگت بلتستان کی طرف. اب وہاں پہ یہ سین بنتا ہے کہ سارے لوگ جو ہے ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, اپنے روزگار کے لیے بہت سارے پیڑ جو ہے وہ کاٹ دیتے ہیں, ہوٹلز بناتے ہیں, بہت زیادہ وہاں پہ جو ہے گلوبل وارمنگ ہوتی ہے. اس سال تو برف باری ہی نہیں ہوئی. آپ کا اس چیز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بالکل جی, میں آپ کی اس بات سے 100% ایگری کرتا ہوں, کیونکہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس وقت پوری دنیا کے لیے سب سے بڑا ایک چیلنج ہے, خصوصاً گلگت بلتستان کے لیے نہیں, پورے پاکستان کے لیے. ہم اس وقت پورے پاکستان کا ایک واٹر ریسورس ہے گلگت بلتستان. انوائرمنٹ پروٹیکشن اور انوائرمنٹ فرینڈلی چیزوں کو انٹروڈیوس کرنا, کلین اینڈ گرین انیشیٹیوز کو آگے بڑھانا, اور جنگلات کے تحفظ کو امپورٹنٹ ہمارے لیے سب سے اہم اس وقت جو انوائرمنٹ اویئرنیس پروگرامس ہے. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ گلگت بلتستان کو اللہ تعالیٰ نے 4 خوبصورت موسموں سے نوازا ہے. جس طرح ہمارے موسم بہار کی آپ بات کریں, سرما کی بات کریں, خزاں کی بات کریں, سردیوں کی, ایون اس وقت لوگ پاکستان کے جو ہائی اینڈ فیملیز تھے جو یورپ کی طرف ٹریول کرتے تھے, جو مختلف جگہوں پہ جاتے تھے برف باری اور اس طرح کے کلائمیٹ کو اور ٹیرینس کو انجوائے کرنے کے لیے, وہ سب اللہ تعالیٰ نے گلگت بلتستان کے اندر رکھا ہوا ہے. ہمارے پاس جو خوبصورتی ہے, جو اللہ تعالیٰ کے نوازے ہوئے, جو قدرتی حسن سے مالا مال علاقہ ہے, اس علاقے کو واقعی میں ایک چیز کی بہت اہمیت کا آج ہر پاکستانی کو جب یہاں سے یہ ٹریول کرتے ہیں گلگت بلتستان کی طرف, گلگت بلتستان کو اپنا علاقہ سمجھ کر اس کی انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لیے, پلاسٹک فری زون ڈکلیئر کرنے کے لیے, ٹرش کے جو مس یوز یوٹیلائزیشن سے اس کو روکنے کے لیے ہر کسی کے اندر احساس ذمہ داری ہونے چاہیے. جو آج کل ہمارا ایک ایونٹ چل رہا ہے جو آپ نے بھی دیکھا ہوگا ونٹر فیسٹ کے نام سے گلگت بلتستان میں اور گلکن میں, اس میں ہم نے مین جو تھیم رکھا ہے وہ ٹوٹلی فوکس آن دا انوائرمنٹ پروٹیکشنز, انوائرمنٹ اویئرنیس. کیونکہ جب لوگ یہاں سے آتے ہیں کھیل کود اور اس طرح کے ایونٹس کے ذریعے ہی آپ اس طرح کی جو ہے نا اویئرنیس پروگرامز کو زیادہ بہتر انداز سے لوگوں تک پہنچا سکتا ہے. تو اس میں ہمارا مین فوکس اس دفعہ آقا ہمارے ساتھ پارٹنر ہے جو کہ ہمیں سپورٹ کر رہے اس ایونٹ کو آرگنائز کرنے میں, اور یہ پہلی دفعہ گلگت بلتستان میں نیشنل چیمپئن شپ ہو رہا ہے آئس ہاکی کی. اس وقت ہمارے پاس اللہ کے فضل و کرم سے آلموسٹ 52 ٹیمیں گلگت بلتستان میں آئس ہاکی کی ہیں. اس میں بھی جو 12 ٹیمز ہے, اس میں بڑی خوشائن بات یہ ہے کہ ہمارے بہنوں کی ہے, ہماری ماں بہنوں کی. تو یہ وومن امپاورمنٹ کی طرف بھی ایک خوبصورت میسج ہے. اور ساتھ ساتھ اس طرح کی ایونٹ سے ہم چاہتے ہیں کہ علاقے کے اندر جو ہمیں سب سے بڑا جو چیلنج ہے انوائرمنٹ, جو کہ آپ نے بتایا کہ میلٹنگ گلیشیئرز اور سنو فال کی کمی کی وجہ سے جو ہم فیس کر رہے ہیں, ان کے لیے فرینڈلی چیزوں کو انٹروڈیوس کی جائے. نیٹ زیرو کاربن ایمیشنز پروجیکٹس کو زیادہ سے زیادہ انٹروڈیوس کریں, کلائمیٹ فرینڈلی انفراسٹرکچرز کو, بجائے کہ وہاں پہ یہ RCC کی جو بلڈنگس ہے شاید ہمارے لیے سوٹیبل بھی نہیں ہے, نہ فیزیبل ہے انوائرمنٹلی. تو ہمیں فوکس اس وقت اپنے کلچر کے ساتھ, اپنے تہذیب کے ساتھ اور اپنے انوائرمنٹ پہ بھی فوکس کرنے کی ضرورت ہے. جی, آپ نے جو ہے جس طرح سے آپ نے جو ہے ڈیفائن کیا بالکل ایسا ہی ہے. جہاں تک اگر ہم صفائی کی بات کریں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کام نہیں ہو رہا ہے, لیکن جب تک فردر ہر بندہ جو ہے خود سے بھی کوشش نہ کرے, خود سے بھی کام نہ کرے, یہ چیز جو ہے گلگت بلتستان جو ہے کامیاب نہیں ہو سکتا, گلگت بلتستان صاف نہیں ہو سکتا. خیر صاف تو ہے, لیکن جس طرح سے باہر سے ٹورسٹ آتے ہیں اور وہ جب آ رہے ہیں تو وہ اپنے ملک کا ایک حصہ سمجھ کے اگر اس ایریا کا خیال رکھیں تو پھر یہ سارے مسئلے نہیں ہوں گے. تو یہاں ہمارے ساتھ دوسرے جو گیسٹ موجود ہے منظور بلتستانی ہمارے یہاں موجود ہیں, تو آپ سے بھی جو ہے ہم کچھ باتیں کرنا چاہیں گے. آپ سے اگر ہم آپ کے بچپن کے بارے میں پوچھیں, آپ کی جرنی کیسی رہی؟ ہاں, آپ کی جرنی کیسی؟ میرا تو یہی تھا کہ اسکول میں جب فرائیڈے کے دن ہماری چھٹیاں چلتی تھیں, مجھے فرائیڈے کے ویٹ ہوتا تھا زیادہ تر. فرائیڈے جب بھی آتے ہیں میں ہائکنگ پہ جاتا تھا بیٹ بکری انگل کے پہاڑوں پہ. تو ایک الگ بچپن کی ایک الگ تھیم تھی, الگ یادیں ہیں. تو وہاں پہ کھیل کود جو لے کے جاتی خوبانی سوکھی اس کو کھاتے تھے پانی میں بھگو کے. تو بہت ساری مختلف ورائٹیز کے ہم یادیں ساتھ رکھتے ہیں. تو بچپن میں ہوتا تھا. ہاں
लेकिन अगर अक्सर हम मैं घर गाता लेट पहुंचे तो मार पड़ना मार तो नहीं पड़ता, वो जब पहाड़ों पे जाके मैं गाता था उस वक्त तो इंस्ट्रूमेंट का इतना शोर नहीं था, तो ये सोच के गाता कि कोई परी मुझे उठा के ले जाए, तो इस टाइप का बड़े ख्याली ख्वाब जी, ख्याली जी, पुलाव जी, जी। पकाते थे, बहुत एंजॉय करते थे बचपन में, बिल्कुल बिल्कुल। कोई परी नहीं आई लेकिन अभी तक कोई नहीं। दोबारा इंशाल्लाह आप इस दफा जो है अपने सारे इंस्ट्रूमेंट्स लेकर जाएं, तो क्या पता कोई परी आ जाए आपको आपकी उठाने परी, के लिए। yes. बिल्कुल। तो जो है किस तरह से आपका म्यूजिक की तरफ इंटरेस्ट बढ़ा, ये पहाड़ों पे जाके गाने की वजह से ही? असल में बल्तिस्तान म्यूज़िक के लिहाज से देखा जाए तो बहुत रीच है हमारे, खुसूसन गिलगित बल्तिस्तान में बल्तिस्तान बहुत ज़्यादा रीच है। वहाँ पे हमारे फोक ट्यून्स है, हमारी इंस्ट्रूमेंटल जो इवन के लद्दाख में भी हमारे बल्तिस्तान से म्यूज़िक जनरेट करके वो ट्रैवल करके वहाँ तक पहुँचे हैं। तो हमारे वहाँ पे बिल्कुल म्यूज़िक नापेत होता जा रहा था। अभी हमारे टोटल 3-4 लोग हैं जो हमारे जो फोक इंस्ट्रूमेंट्स वो प्ले करते हैं, बजाते हैं, बिल्कुल ही ख़त्म हो रहे हैं। तो राजा साहब से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इनको फिर से सर्वाइव करें, उनको प्लेटफार्म दें, तो आने वाले जनरेशन उसको सीखें। माशाल्लाह आप लोगों के हुंजा गिलगित में बहुत अच्छे हैं, छोटे लड़के भी आके इंस्ट्रूमेंटल का सीखते हैं, लेकिन बल्तिस्तान में बिल्कुल ही ख़त्म हो रहा है। टोटली गिने चुने 3-4 इंस्ट्रूमेंटल है, वो लोग म्यूजिशियन जो वो बजाते हैं, तो उनको देख के ना मुझे अफसोस भी होते हैं, लेकिन बेचारे उनको इतना प्लेटफॉर्म नहीं है, उनको इतना सपोर्ट नहीं करते लोग। तो मेरी ख्वाहिश है मैं आगे जाके उनके लिए काम करूँ, टोटल किसी और चीज़ मेरे बस फोकस टोटल म्यूज़िक पे, बल्तिस्तान की म्यूज़िक को आगे दुनिया तक पहुँचाए। बहुत अच्छी सोच है वैसे आपकी। तो जो है आपकी बातें खूबसूरत थी, लेकिन चूँकि सुना है आपकी आवाज़ भी बहुत खूबसूरत है, तो अगर आप तमाम हमारे नाज़रीन को अपनी खूबसूरत सी आवाज़ आज हम चलें, हम परियों बल्ती- लाएंगे हमारे शो में। हाँ, बल्कि परियां आज हमारे शो में आएंगी। बल्कि एक कलाम है ज़रूर। वो आप लोगों तक पहुँचाते हैं। Ngangari khashpo patse ngangari sukpo patse sang ya largana chok macho yang isi margas nasinga ya largana chok macho ngangari थथकार गंगो सिंह या लशज दे ब्याचले ngangari थथकार गंगो सिंह या लशज दे ब्याचले ngayari खोप खुल छड़ा से ngayari खोप खुल छड़ा से मल्लंगाना छोक मछो सुमज़िर स्निंग तम सुला संग मित गुपी वख कुनर गले सुमज़िर स्निंग तम सुला संग मित गुपी वख कुनर गले ngangari samzung re ben ngangari samzung re ben chek turbyana chok macho ngangari chok pathalenga ya largana chok macho yang isi margas nasina ya largana chok macho। बहुत खूबसूरत, बहुत बेहतरीन जो है ये आपने हमारे गाया। बल्ती कलाम है। और जरा हमें समझाए ना, हमें बल्कि ये शायर अपने महबूबा को नेचर के साथ या अपनी तशबीह दे रहे हैं कि वो उसकी खूबसूरती के ऊपर डिफाइन करें। बहुत सही है। तो चलिए सॉन्ग भी हो गया, हमने सियाहत की बात भी की, अगर अब हम सियासत की बात करें तो सर, क्योंकि मिनिस्टर हैं आप, तो और गिलगित बल्तिस्तान सियासत में जो है जिस तरह से अगर मैं जहाँ तक बात करूँ तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो इशू है। सबसे पहले अगर मैं आपसे सवाल करूँ, चूँकि कुछ दिनों पहले एक वीडियो वायरल हुई थी गिलगित बल्तिस्तान के बारे में कि एक बंदे ने वहाँ पे लोकेशन खोला है और वो लोकेशन खोलने के बाद हमारा लोकेशन इंडिया के अंदर आ रहा है, तो क्यों अब तक गिलगित बल्तिस्तान जो है इस तरह से बाउंड्री में भी अब तक इंक्लूड नहीं हुआ है? ये चीज़ मतलब
تھوڑی تکلیف دہ بھی ہے اور تھوڑا برا بھی لگتا ہے اس چیز میں کہ ہم اب تک میپ میں انفیکٹ اگر ہم کھولیں تو, اور جہاں تک اگر میں بات کروں پارلیمنٹ کی, تو انڈیا کے پارلیمنٹ میں ہمارے لیے جتنی کرسیاں ہیں پاکستان کے پارلیمنٹ میں نہیں ہے. جی بالکل, آپ نے کچھ تلخ حقیقت اور کچھ چیزوں پہ آپ نے چھیڑا ہے. جی بالکل, نو ڈاؤٹ. سیاست دیکھیں جی, اگر ہم گلگت بلتستان کی بات کریں, گلگت بلتستان ایک ایسا خطہ ہے, ایک ایسا صوبہ ہے جس نے اپنے کوششوں سے, ہمارے اپنے باب اجداد نے جنہوں نے اپنی قربانیاں اس وقت ڈوگرا راج کے خلاف لڑ کر اس خطے کو اپنے ہتھیلی میں رکھ کر پاکستان میں شامل بھی ہوا, اور اب شامل ہونے کے لیے خواہش ظاہر کی. جیسے کہ 1947 میں اکتوبر گلگت آزاد ہوا, اس کے بعد بلتستان 1948 میں, لیکن جو جنگ اور جو چلا تھا وہ کہ پاکستان کے ساتھ ساتھ ہی ہم نے خود ہی اپنے جن کی قربانیاں, وہاں کوئی پاکستانی آرمی سے زیادہ وہاں کے لوکل لوگوں کے جو اس میں قربانیاں ہیں بہت ہے. تو اب تک جو میں اگر کہا جائے کہ گلگت بلتستان واقعی میں 70 سال سے اوپر ہو گیا, جنہیں آئینی ایک پراپرلی صوبہ نہ بنانا ایک سوالیہ نشان بھی ہے. لیکن اس میں کچھ ایشوز اور کچھ آپ کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان کی جو خد و خال ہے اور کشمیر ریلیٹڈ چیزوں پہ کچھ, تو اس پہ بھی انشاءاللہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. اس وقت ہمیں امید ہے کہ ہم جلد از جلد پاکستان کی جو آپ نے بتایا کہ قومی اسمبلی میں بھی گلگت بلتستان کی نمائندگی دیکھنے کو ملے گا ہمیں, اور سینٹ میں بھی. پچھلی دفعہ کافی حد تک چیزیں سالو ہو چکا تھا, لیکن اس میں 2/3 میجورٹی کی یہاں نیشنل اسمبلی سے بھی ایک بل کی وہ تھی, تو شاید اس پہ ایشو رہا. تو اس دفعہ ہمیں امید ہے جو بھی نیا سیٹ اپ جو بنے گی اس میں گلگت بلتستان کو جلد از جلد ایک آئینی عبوری سیٹ اپ بھی ملے گا, اور انشاءاللہ ہمیں پاکستانی آئینی شناخت بھی ملیں گے. لیکن چیلنج اس واقعی میں بہت زیادہ ہے, کیونکہ NFC میں ایوارڈ نہ ہونے کی وجہ سے معاشی چیلنجز بھی ہے. ہم صرف ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہاں کے گرانٹ کے اوپر, یہاں کی جو فیڈرل سے جو بھی ہمیں ملتا ہے اس پہ ہم نے پورا صوبہ بھی چلانا ہوتا ہے. تو انکم جنریشنز بہت ضروری ہے ہمارے علاقے کے لیے, ہمارے لوگوں کے لیے, اس علاقے کے سسٹینیبلٹی کے لیے. اور کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ جو بھی آن کرتا ہے اس کے لیے ہمیشہ سے جو چیلنج رہا ہے وہ فائنینشیل ایشوز رہے. اس کے لیے جب تک ہمیں کوئی پراپرلی آئینی سیٹ اپ نہیں دیا جاتا تب تک ہم یہ ایشوز فیس ہم کرتے رہیں گے. لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ بہت ساری چیزیں اب تک کلیئر ہو چکا ہے, اس پہ کافی کا ہوم ورک اور پیپر ورک بھی ہو چکا ہے. تو انشاءاللہ ود ان ایئرس, اور اس پہ ہم ایکسپیکٹیشنز ہماری یہ ہے کہ ہمیں کوئی یہاں پہ نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں بھی گلگت بلتستان کو نمائندگی ملے گی. اوور آل جو گلگت بلتستان کا جو ایشو رہا ہے, جو کہ آپ نے بتایا سیاحت کی, ہم اس لیے بات کرتے ہیں کہ وہ ہمارا سب سے بڑا ایک پوٹینشیل ہے. بالکل ہمارے لیے سب سے بڑی جو انڈسٹری ہے وہ گلگت بلتستان میں سیاحت ہے. آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ بیک بون آف دا اکانومی صرف گلگت بلتستان کے لیے نہیں, پورے پاکستان کے لیے بھی, کیونکہ ہم اس وقت ایڈونچر ٹورزم میں پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں, مانا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک کلچر ٹورزم ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس ایک ریلیجنک ٹورزم ہے, کیونکہ ہم جس طرح سے جس علاقے کے ٹیرینس جو خوبصورت ٹیرینس ہے, اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا کلچر بھی بہت خوبصورت ہے. ہمارے ڈفرینٹ ڈائیورسٹیز ہے ہمارے گلگت بلتستان کے اندر, مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں, مختلف رہن سہن ہے, مختلف کھانے پینے ہیں. تو اگر ان چیزوں کو ہم اٹریکٹ کریں اور کیش کریں تو ٹورزم سے ہی معیشت بہتر ہوگی, معیشت سے ہی سیاست بہتر ہوگی. یہ تین چیزیں جڑے ہوئے ایک دوسرے سے. تو ہم اس وقت جو فوکس کر رہے ہیں گلگت بلتستان میں پراپرلی, جو میرا اپنا ایک ویژن تھا, میرا پیشن بھی ٹورزم ہے اور میرا فیلڈ بھی ٹورزم ہے, میرا پروفیشنل بھی ٹورزم ہے. مجھے ٹورزم میں چاہے میں کسی بھی منسٹری کو پورٹ فولیو کو آن کرتا ہوں تو وہاں پہ میرا سب سے بڑا جو فوکس رہے گا وہ ٹورزم پہ ہی رہے گا. کیونکہ گلگت بلتستان اگر ہم ایک اچھی پالیسی کے ساتھ, کچھ اچھے ڈیولپمنٹس کے ساتھ اس علاقے کو اگر ایک سسٹینیبل اور ریسپانسبل ٹورزم کے ساتھ پروموٹ کرے تو اس علاقے میں کوئی ایسی چیز نہیں جو دنیا میں آپ کو دیکھنے کو, بہت ساری جگہوں پہ جو جاتے ہیں لوگ, یہ تمام جگہوں سے بہتر ہے کہ گلگت بلتستان. وہاں پہ ایٹ اے ٹائم آپ کو بہترین قسم کی ماؤنٹین سے لے کر, پہاڑ سے لے کر, دریاؤں سے, سریاؤں سے لے کر
खूबसूरत लहराते हरियाली से लेकर हर चीज़ आपको वहाँ पे बिल्कुल मिलेगी। सर, आपने बहुत खूबसूरत बात की है। आपकी इन बातों को भी कंटिन्यू रखेंगे क्योंकि हमारे तमाम यूथ देखने वाले और तमाम जो हमारे लोग हैं आगे और जानना चाहेंगे क्या क्या काम होगा। लेकिन अब हम एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे और इन बातों को भी आगे बढ़ाएंगे। ये हमारे बलगारी साहब का कलाम है। वेरी गुड। बहुत खूबसूरत, बहुत ज़्यादा खूबसूरत जो है। जितना आप जोर से गा रहे थे उतना हमें भी जोश आ रहा है। हमारे शायर जो है बलगारी साहब, जो हमारे बल्ती गालिब कहा जाते हैं उसको, बहुत ही अच्छे लिखते हैं। वाहिद वो बल्ती शायर है जो बिल्कुल खालिस प्योर बल्ती में लिखते हैं, कोई दूसरे लैंग्वेज उसमें ऐड ही नहीं है, सारे बल्ती में लिखते हैं और बहुत अच्छा लिखते हैं। हम हमेशा उसको सलाम पेश करते हैं, वो जब लिखते हैं तो हम गाते हैं। बहुत खूबसूरत जो है, इस तरह से अपने कल्चर के हर जो है, हमें आजकल हमारे अल्फाज ज़रा गायब हो रहे हैं, तो इस तरह से अपनी जो है लैंग्वेज को इस तरह से प्रमोट करना। असल में मैंने ये काम किया कि जो हमारे पुराने जो कल्चर थे वो वहाँ पे थे, तो हमने यहाँ पे आके स्टूडियोज़ में उसको मर्ज के यहाँ के जो मॉडर्न ईस्टर्न वेस्टर्न म्यूज़िक के साथ टच दे के, ताकि उसको एक प्योरीफाई तरीके से लोग उसके लिरिक्स को सुन सके, उसकी थीम समझ सके। तो इसको एक अच्छे तरीके से हमने वीडियोग्राफी के साथ आम दुनिया तक पहुंचा रहे। अच्छा, मंजूर की एक बात इन्होंने की थी, मैं इस पर थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि एक डाइंग म्यूज़िक जो हमारे यहाँ, जो इन्होंने कहा जी इस पे पज़ीराई नहीं मिल रही है लोगों को। देखें जी, जब मेरे पास यूथ मिनिस्ट्री थी तब हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था हुंजा में। ऑलरेडी हमने बिल्ड की है म्यूजिकोलॉजी के नाम से ऑलरेडी एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी बिल्ड की है। कार्डो के साथ हम उसको आगे भी बढ़ा रहे हैं। बहुत सारे इंस्टीट्यूट हमने शुरू किए और बल्तिस्तान में भी अभी इसमें है प्रोग्रेस अंडर कंस्ट्रक्शन एक प्रोजेक्ट जो कि बल्ती डाइंग म्यूज़िक की सर्वाइवल और उसके रिस्टोरेशन और इसकी प्रमोशंस के लिए उस पर काम हो रहा है। क्योंकि हमारा इलाका जो कि आप बता रहे हैं कल्चर में बहुत ही रिच है और लोगों के लिए अट्रैक्शन का बाइस वही इलाके होते हैं जहाँ पे उनकी अपनी लोकल लैंग्वेज, लोकल कल्चर, लोकल तहजीब तमद्दुन, जितना आप उसको प्रमोट करोगे लोग उस तरह ज़्यादा टूरिस्ट के लिए भी अट्रैक्शन का बाइस बनता है। बिल्कुल, आपने बहुत खूबसूरत बात की है क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में डिफरेंट रीजन्स हैं और डिफरेंट रीजन्स में जो है डिफरेंट इनफैक्ट इंस्ट्रूमेंट्स में भी काफ़ी डिफरेंस है और जो है लैंग्वेज जो डिफरेंट है ही। और जिस तरह से आपने गाया समझ कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन जितना हम इंजॉय कर रहे थे, हम जितना फील कर रहे थे आपके साथ, जितना हम इंजॉय कर रहे थे, वो जो है आपको अंदाज़ा नहीं होगा लेकिन हमें पता है। तो जो है चूँकि म्यूजिक भी हमने सुनी, लेकिन हम ज़रा सवालों को आगे बढ़ाएंगे गिलगित बल्तिस्तान से रिलेटेड। तो एक सवाल, तो देखिए अब मादनियात हमारे गिलगित बल्तिस्तान के जो है वो दुनिया के 5वें नंबर पर आते हैं, तो आपका मादनियात के ऊपर क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, दुनिया में वाकई में आपने कहा जी दुनिया में 5वें पोटेंशियल जो इस इलाके की है। जिस तरह से टूरिज़म की हमने बात की, जिस तरह से मादनियात की, मिनरल साइंसेस की हम बात कर रहे हैं, एग्रीकल्चर की हम बात करें, ये इस इलाके के पोटेंशियल से अल्लाह ताला ने इस इलाके को इतना अमीर बनाया भाई कि यकीन करें कि हम हुकूमत जो कि पास्ट 3 साल से हमने कोशिश की कि इस पे कुछ पॉलिसीज़ में बेहतर लाया जाए। क्योंकि जब भी आप किसी भी उसमें सेक्टर में काम करना चाहें तो सबसे पहले आपको पॉलिसी को फोकस करना होता है। हमारे पावर पॉलिसी नहीं थी, हमारे टूरिज़म पॉलिसी नहीं था, तो हमने उन पे काफ़ी काम किया। फिर मिनरल पॉलिसी हमारे पास आया और बहुत ही अच्छे उसमें अभी हम इस पे थोड़ी सी हमें पास्ट गवर्नमेंट में जिस तरह से दूसरे डेवलपमेंट में सेक्टर्स में काम हुआ, मादनियात के ऊपर इतना काम नहीं हुआ। आई एम रियली एग्री फॉर दैट और हमें अपोलोजाइज भी करना चाहिए। लेकिन अब हम बहुत बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, कुछ पोटेंशियल्स जो इन्वेस्टर्स है उनको अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में इतने बड़े पैमाने के इन्वेस्टर्स नहीं है जो कि बड़े मायनों पे काम कर सके। और जिस तरह से अभी कॉपर गोल्ड है, लिथियम अभी शुरू हुआ है, तो हम चाहते हैं कि ये इनसे हम बेनिफिट भी लें, गिलगित बल्तिस्तान को भी फ़ायदा मिले, लोकल सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट मिलना चाहिए लोकल कम्युनिटीज़ को। बिल्कुल, ये एक पॉलिसी अभी हमने इंट्रोड्यूस की है, इंशाल्लाह उस पर जल्द काम शुरू होने वाला है। और इसके साथ साथ एक चीज़ की जो मैंने फील की है वो मिनरल इंस्टीट्यूशन होने चाहिए आपके पास। जब तक कोई इंस्टीट्यूशन नहीं होता है, सर्टिफिकेशंस नहीं होती, उस वक्त तक वो इलाका इन चीज़ों से फ़ायदा नहीं उठा सकता है। जब टूरिज़म में था तो मैंने काफ़ी कोशिश की, उस वक्त हमारे पास्ट गवर्नमेंट से मैंने 2 इंस्टीट्यूशन के ऊपर काफ़ी काम किया, वो अभी पाइपलाइन में है, काम भी हो रहा है। फसू माउंटेनियरिंग एंड रॉक क्लाइंबिंग इंस्टीट्यूट है और बल्तिस्तान हॉस्पिटैलिटी इंस्टीट्यूट है।
جو میرا مین فوکس تھا. اور تیسرا جو فوکس تھا وہ ان ٹیپڈ ایریاز کی ایک فیزیبلٹی تھی. ہم اس میں تقریباً 22 نئے ڈیسٹینیشنز انٹروڈیوس کر رہے ہیں, کیونکہ گلگت بلتستان میں جو اب تک 50% علاقہ جو ہے نا ایکسپلور ہے, جو ریسٹ 50% ہے وہ ان ٹیپڈ ایریاز ہیں. ان کی ہم نے فیزیبلٹی کی ہے, کس طرح سے اپروچ روڈ دی جائے, کیسے اٹریکشنز ہوگا ان علاقوں کو کس طرح سے پروموٹ کی جائے. اسی طرح منرلز میں بھی ہم نے کافی کام کیا ہے اس کے اوپر, پالیسیز پہ ہم نے. تو ہم ابھی بہتر طریقے سے پالیسی ایزی وے میں انویسٹمنٹ وہاں پہ لایا جائے, اس پہ ہم انشاءاللہ مئی میں ایک بہترین انویسٹمنٹ کانفرنس بھی کر رہا ہے جو کہ مین فوکس منرل کے اوپر بھی ہے. لیکن ہمارا جو مین فوکس ہے وہ سب سے زیادہ جو بینیفٹ لوکل ہمارے کمیونٹیز لوکل لوگوں کو ملے. پھر اس کے بعد پاکستان میں جس طرح سے اس وقت جو ماربلز ہیں, جو گرینائٹ ہے, اس وقت سب سے اچھا پروڈکٹ وہاں پہ مل رہا ہے, اور سیمی اور پریشس سٹونز ہے, جس طرح سے وہاں پہ ایک پراپر کٹنگ فنیشنگ اور پالشنگ وہ فیکٹریز نہ ہونے کی وجہ سے, وہ فیسلٹیز نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں وہ بینیفٹ نہیں مل رہا ہے. تو ہمارا مین فوکس اس وقت ہے ایگریکلچر میں کولڈ سٹوریج کے اوپر, تاکہ ہم اپنے فروٹس کو ریسٹور کریں. فروٹ پروسیسنگ یونٹ کے اوپر ہم نے لگایا ہے, اور ابھی اپ کمنگ پروجیکٹس کافی بہتر ہیں ان چیزوں کے اوپر. اور منرلز کے اوپر ہم نے انسٹیٹیوشنز پہ کام کی ہے. میں اپنے علاقے میں ایک ڈگری کالج انسٹیٹیوٹ انشاءاللہ ابھی اس دفعہ اے ڈی پی میں بھی ریفلیکٹ ہوا ہے, اس کا مین فوکس ہی منرل سائنس انسٹیٹیوشن ہے, تاکہ ہمارے لوگ انسٹیٹیوشن کے بعد ایک سرٹیفیکیشن کے بعد بہتر کام کر سکتے ہیں. پہاڑوں میں کام ابھی بھی ہو رہا ہے, لیکن ان کو پراپر گائیڈ لائن نہ ملنے کی وجہ سے, پراپر مارکیٹ نہ ملنے کی وجہ سے وہ بینیفٹ نہیں مل رہا ہے. لیزرز کے اوپر ایشوز ہیں, تو ہم نے کافی حد تک یہ چیزیں یہ وہاں پہ یہ بھی ہے نا کہ اس ٹائپ کی یونیورسٹیز بھی نہیں ہے وہاں پہ, جی بالکل, جنہوں نے پڑھایا جائے جی جی ان بالکل, چیزوں کے بارے میں. نو ڈاؤٹ کراکرم یونیورسٹی میں ہے ارتھ سائنس کے اوپر, لیکن اتنا فوکس نہیں کیا جا رہا ہے. لیکن میری اپنی کوشش یہ تھی کہ آسٹرین انسٹیٹیوٹ ہے وہ کہ منرلز اور ارتھ سائنس پہ کافی اچھا کام کر رہا ہے. پاکستان میں بھی ابھی انٹروڈیوس کی ہم ایفلیشن اور کولیبریشن میں ان کے ساتھ کوئی آگے بڑھانے کے انشاءاللہ ہمارے امکانات بھی ہے, ایل او آئیز بھی ہو رہے ہیں, ایم او یوز بھی سائن ہو رہا ہے, تو ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. بالکل جو ہے آپ نے بہت خوبصورت بات کی, اور ایسا ہی ہے کہ جب تک ہم میریٹوکریسی کے اوپر ہم کام نہ کریں, جب تک ہماری گورنمنٹ اس چیز پہ کام نہ کرے, اور جب تک ہمارا خطہ جو ہے نوجوانوں کو موقع نہ دے, کیونکہ نئے جوان جو ہے نئے دماغ کے ساتھ آتے ہیں, اور اسی طرح جو ہے کام آگے بڑھ سکتا ہے. چونکہ پروگرام ہمارا اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے, تو میں آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ یہاں پر آئے, آپ ہمارے ساتھ یہاں شامل ہوئے, اور انشاءاللہ جو ہے گلگت بلتستان کے لیے آپ کام کر رہے ہیں, اور زیادہ جو ہے ترقی کے لیے کام کریں گے. آخر میں کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ جی میں بس یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ گلگت بلتستان کے باسی جہاں پہ بھی رہیں, چاہے جس فقے سے ہو, جس علاقے سے ہو, جس زبان سے ہو, گلگت بلتستان بن کر کام کریں, ایز اے پاکستانی بن کر کام کریں, تو ہم پاکستان کے نہیں پورے دنیا کے بہترین قوموں میں سے ایک طاقتور اور بہت ہی اٹریکشنز والے ایریاز کے ساتھ ساتھ ایک بہترین قوم بھی بن سکتا ہے. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ, اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ آج یہاں آئے, ہمارے ساتھ شامل ہوئے, اپنی خوبصورت آواز سنائی. لیکن آج کے ہم پروگرام کا اختتام بھی جو ہے انہی کی آواز سے کریں گے, اور اب میں چاہوں گی کہ آخر جو ہے اس پروگرام کا ہو, اور انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایک نئی شان کے ساتھ آئیں گے, اور ہم پھر سے حاضر ہوں گے آپ کے پروگرام اکثر گلگت بلتستان میں. اس آواز کے ساتھ ساتھ ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ تھوڑا سا اپنا ڈانس بھی لوگوں کو تھوڑے انٹرٹین بھی کروائیں. یہ بہت خوبصورت یہ ٹیون تھوڑا کم کریں سر, آپ ڈانس کریں سر. میں تو انشاءاللہ ان کو ٹیون تھوڑا کم کریں, وہ پھر اس کی میوزک کے ساتھ ساتھ انسان خود بخود اٹھ جاتے جہاں پہ وہ سوٹ کرتے. رباب تھوڑا کم کریں. Stores narer gargango jete son se tha ho phum yo nare daxan ya sa khafyo kochi gote ornazi kochi gote ornazi kochi ona shanadri kochi ona shanadri chunar ga gotnga ya beju ful Beautiful kunaju yungu yo nare dasan ya sakhafu bijem hilal bay mai sanam bijem hilal bay mai sanam shamin gami hawa shamin gami hawa
se tam se duge dris pa chab ma chop se zumbe se kha chito si ni salam zer haile ni salam zer yang shafid mal chuna mal chun la salam zer ni salam zer haile ni salam zer e bad falak shamsu sitaron la salam zer yang shafid